इकरमा अपनी उस शिकस्त को छुपा नहीं सकते थे। छुपा लेते तो लश्कर में से कोई मदीने इत्तला भेज देता। चुनाचे इकरमा ने खलीफतुल मुस्लिमीन को लिख भेजा कि उन पर क्या गुजरी है। खलीफा अबू बकर को सख्त गुस्सा आया। उन्होंने इकरमा को वाज़े हुक्म दिया था कि शर्जील का इंतजार करें और अकेले मुसैलमा के सामने ना जाएं। मगर इकरमा ने जल्दबाजी से काम लिया था। अबू बकर ने इकरमा को जो तहरीरी पैगाम भेजा उसमें गुस्से का इजहार इस तरह किया कि इकरमा को इब्ने अबू जहल लिखने की बजाय इब्ने उम्मे इकरमा, इकरमा की माँ के बेटे लिखा। ये अरबों में रवाज था कि किसी की तौहीन मकसूद होती तो उसके बाप के नाम की बजाय उसे उसकी माँ से मंसूब करते थे। इससे ये जाहिर किया जाता था कि तुम्हारी वल्दियत मशकूक है या ये कि तुम अपने बाप के बेटे नहीं हो। खलीफतुल मुस्लिमीन ने लिखा, ए इब्ने उम्मे इकरमा, मैं तुम्हारी सूरत देखना नहीं चाहता। मैं ये भी नहीं चाहता कि मदीने आओ। तुम आए तो यहाँ के लोगों में मायूसी फैल जाएगी। मदीना से दूर रहो। तुम अब यमामा का इलाका छोड़ दो और हज़ैफा के साथ जा मिलो और अहले अम्मान से लड़ो। वहां से फारिग होकर इरफजा की मदद के लिए महरा चले जाना। इसके बाद यमन जाकर मुहाजिरीन अबी उमैया से जा मिलना। जब तक तुम सालारी के मयार पर पूरे नहीं उतरते मुझे अपनी सूरत न दिखाना। मैं तुमसे बात तक नहीं करूंगा। खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर ने शर्जील को पैगाम भेजा कि वो जहां हैं वहीं रहें और जब खालिद आएं तो अपना लश्कर उनके साथ करके खुद उनके मातहत हो जाएं। खालिद को बता दिया गया था कि शर्जील का लश्कर भी उन्हें मिल रहा है। वो खुश हुए कि अब वो मुसैलमा का मुकाबला बेहतर तरीके से कर सकेंगे। उन्हें तवक्को थी कि शर्जील का लश्कर ताज़ा दम होगा, मगर ये लश्कर खालिद को मिला तो वो ताज़ा दम नहीं था। उसमें कई मुजाहिदीन जख्मी थे। क्या हुआ शर्जील? खालिद ने पूछा। निदामत के सिवा मेरे पास कोई जवाब नहीं, शर्जील ने कहा। मैंने खलीफतुल मुस्लिमीन के हुक्म को नहीं माना। मेरे लिए हुक्म था कि इकरमा को मदद दूं, मगर मेरे पहुंचने से पहले इकरमा मुसैलमा के लश्कर से टक्कर लेकर पसपा हो चुका था। ये एक खबत था जिसने मुझ पर भी गलबा पा लिया कि एक फतह तुम्हारे हिसाब में लिखी जाए। बारीक बीन और दूर अंदेश खालिद ने तंजिया लहजे में शर्जील का जवाब पूरा करते हुए कहा, अकेले पत्थर की कोई ताकत नहीं होती शर्जील, फिर मिलकर चट्टान बना करते हैं। फिर उस चट्टान से जो टकराता है वो दूसरी बार टकराने के लिए जिंदा नहीं रहता। खुद गर्जी और जाती मुफाद का अंजाम देख लिया तुमने। इकरमा जैसा तजर्बाकार सालार पिट कर जलील हो चुका है। मैं तुम पर कर्म करता हूं कि खलीफा को तुम्हारी हिमाकत की खबर नहीं होने दूंगा। शर्जील बिन हुसना ने इकरमा जैसी गलत हरकत की थी। उसने भी खालिद से बाजी ले जाने के लिए रास्ते में मुसैलमा के लश्कर से टक्कर ली और पसपा होना पड़ा। मुसैलमा कज्जाब दरबार लगाए बैठा था। ठिगने कद वाला ये बदसूरत इंसान मुकम्मल नबी बन चुका था। उसके कबीला बनु हनीफा ने तो उसे नबी मान ही लिया था। दूसरे कबीले के लोग जौक दर जौक उसकी बैत के लिए आते और उसकी एक झलक देखने को बेताब रहते थे। लोगों ने उसकी कुव्वत और करामात देख ली थी। अब उसके पैरोकारों ने दो मौजजे और देख लिए थे। उन्होंने मुसलमानों के दो नामवर सालारों को जरा जरा सी देर में मैदान से भगा दिया था। मजहबी और नजरियाती लिहाज से तो मुसलमान रेशम की तरह नरम थे, लेकिन मैदान जंग में वो फौलाद से ज्यादा सख्त और बिजलियों की तरह कहर बन जाते थे। जंगी लिहाज से मुसलमान दहशत बन गए थे। इकरमा और शर्जील ने अपनी गलती और कजफहमी से शिकस्त खाई थी, लेकिन बनु हनीफा ने उन्हें अपने कज्जाब नबी के मोजज़ों और करामात के खाते में लिख दिया। वो कहते थे कि मुसलमानों को मुसैलमा के सिवा कौन शिकस्त दे सकता है। निहार और रिजाल, मुसैलमा ने अपने पास बैठे हुए अपने दस्ते रास निहार और रिजाल से कहा, अब हमें मदीना की तरफ कूच की तैयारी करनी चाहिए। मुसलमानों में अब वो दमखम नहीं रहा। पहले बयान हो चुका है कि निहार और रिजाल वो शख्स था जिसने रसूल करीम के साये में बैठकर कुरान पढ़ा और मजहब पर उबूर हासिल किया था और उसे मुबल्लिग बनाकर मुसैलमा के इलाके में नबी करीम ने भेजा था। मगर उस पर मुसैलमा का जादू चल गया। उसने मुसैलमा की नबूवत का प्रचार शुरू कर दिया। आयाते कुरानी को मोड़ तोड़ कर उसने उन लोगों को भी मुसैलमा का पैरोकार बना दिया जो इस्लाम कबूल कर चुके थे। मुसैलमा ने अपना मोतमदे खास उसे बना लिया। ये शराब और नस्वानी हुस्न का जादू था। खुद मुसैलमा जिसकी शक्लो सूरत मकरूज ही थी
اور قد مضحکہ خیز حد تک ٹھگنا تھا، عورتوں میں زیادہ مقبول تھا۔ مؤرخ لکھتے ہیں کہ عورتوں کے لیے اس میں ایک مخصوص کشش تھی۔ سجاح جیسی عورت جو قلوپترا کی طرح جنگی قوت لے کر مسلمہ کو تہ تیغ کرنے آئی تھی، صرف ایک ملاقات میں اس کی بیوی بن گئی تھی۔ یہ مسلمہ کی جسمانی طاقت اور مقناطیسیت تھی۔ اب تو وہ بہت بڑی جنگی طاقت بن گیا تھا۔ اکرمہ اور شرجیل کو پسپا کر کے اس کے اپنے اور اس کے لشکر کے حوصلے بڑھ گئے تھے۔ وہ اب مدینہ پر چڑھائی کی باتیں کر رہا تھا۔ وہ دربار میں بیٹھا نہار اور رجال سے کہہ رہا تھا، مدینہ کی طرف کوچ کی تیاری کرنی چاہیے۔ نہار اور رجال کچھ کہنے بھی نہ پایا تھا کہ مسلمہ کو اطلاع دی گئی کہ ایک جاسوس آیا ہے۔ مسلمہ نے اسے فوراً بلا لیا۔ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے، جاسوس نے کہا۔ تعداد 10 اور 15,000 کے درمیان ہے۔ تم نے جب دیکھا یہ لشکر کہاں تھا؟ مسلمہ نے پوچھا۔ وادی حنیفہ سے کچھ دور تھا، جاسوس نے جواب دیا۔ اب اور آگے آ چکا ہوگا۔ ان بدبختوں کو موت وادی حنیفہ میں لے آئی ہے، مسلمہ نے رعونت سے کہا۔ انہیں معلوم نہیں کہ ان کا 10-15,000 کا لشکر میرے 40,000 شیروں کے ہاتھوں چیر پھاڑ کے رکھ دیا جائے گا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، تمام درباری احترام کے لیے اٹھے۔ وہ نہار اور رجال کو ساتھ لے کر دربار سے نکل گیا۔ اس نے اپنا گھوڑا تیار کروایا، نہار اور رجال کو ساتھ لیا اور دونوں کے گھوڑے انہیں یمامہ سے دور لے گئے۔ وہ وادی حنیفہ کی طرف جا رہے تھے۔ اس وادی سے وہ زندہ نہیں نکل سکیں گے۔ راستے میں مسلمہ نے نہار اور رجال سے کہا، میرے اس پھندے سے وہ واقف نہیں۔ نہار اور رجال نے کہا لگایا اور بولا، آج محمد کا اسلام وادی حنیفہ میں دفن ہو جائے گا۔ وہ آدھا راستہ طے کر چکے تھے کہ آگے سے ایک گھوڑ سوار گھوڑا سرپٹ دوڑاتا آ رہا تھا۔ مسلمہ کو دیکھ کر وہ رک گیا۔ یا نبی! گھوڑا سوار نے ہانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ مجاع بن مرارہ کو مسلمانوں نے قید کر لیا ہے۔ مجاع کو؟ مسلمہ نے حیرت سے کہا۔ مجاع کو مسلمانوں نے؟ رجال نے ڈری ہوئی سی آواز میں کہا۔ مجاع کی ٹکر کا ہمارے پاس اور کوئی سالار نہیں۔ مسلمہ نے کہا، مجاع کا قید ہو جانا ہمارے لیے اچھا شگون نہیں۔ مجاع بن مرارہ مسلمہ کا بڑا ہی قابل اور دلیر سالار تھا۔ وہ خالد سے ملتا جلتا تھا۔ مؤرخوں نے لکھا ہے کہ خالد کے مقابلے میں لڑنے اور جنگی چالیں چلنے کی اہلیت صرف مجاع میں تھی۔ مجاع مسلمانوں کے ہاتھ اس طرح چڑھ گیا تھا کہ اس کے کسی قریبی رشتہ دار کو بنی عامر اور بنی تمیم کے کچھ لوگوں نے قتل کر دیا تھا۔ مجاع نے مسلمہ سے اجازت لی تھی کہ وہ لشکر کے 40 سوار ساتھ لے جا کر اپنے رشتہ دار کے قتل کا انتقام لے لے۔ مسلمہ اپنے اتنے قابل سالار کو مایوس نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اسے اجازت دے دی۔ مجاع اپنے دشمنوں کی بستی میں گیا اور انتقام لے کر واپس آ رہا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ جس علاقے کو وہ محفوظ سمجھتا تھا وہ اب محفوظ نہیں۔ اس نے اپنے سواروں کو ایک جگہ آرام کے لیے روک لیا۔ وہ سب اپنا فرض کامیابی سے پورا کر آئے تھے۔ گھوڑوں کی زینیں اتار کر وہ لیٹ گئے اور گہری نیند سو گئے۔ خالد کا لشکر اسی طرف آ رہا تھا۔ علیہ صبح اس لشکر کا ہراول دستہ وہاں پہنچا جہاں مجاع اپنے 40 سواروں کے ساتھ گہری نیند سویا ہوا تھا۔ ان سب کو مجاہدین نے جگایا، ان سے ہتھیار اور گھوڑے لے لیے اور انہیں حراست میں لے کر پیچھے خالد کے پاس لے گئے۔ خالد کو معلوم نہیں تھا کہ مجاع مسلمہ کا بڑا قیمتی سالار ہے۔ خالد نے اسے بھی محض سوار یا سپاہی سمجھا۔ انہوں نے دراصل بڑا موٹا شکار پکڑا تھا۔ انہوں نے یہ تو بتا دیا کہ وہ مسلمہ کی فوج کے آدمی ہیں، لیکن مجاع کا رتبہ ظاہر نہ ہونے دیا۔ کیا تم ہمارے مقابلے کے لیے آئے تھے؟ خالد نے ان سے پوچھا۔ نہیں، ایک نے جواب دیا۔ ہمیں تو معلوم ہی نہ تھا کہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے۔ ہم بنی عامر اور بنی تمیم سے اپنے ایک خون کا بدلہ لینے گئے تھے۔ میں نے مان لیا۔ خالد نے کہا، میں تمہاری جان بخشی کر سکتا ہوں۔ اب میرے اس سوال کا جواب دو کہ تم کسے اللہ کا سچا رسول مانتے ہو اور کس پر ایمان رکھتے ہو؟ بے شک مسلمہ اللہ کا سچا رسول ہے، ایک سوار نے جواب دیا۔ خدا کی قسم، خالد نے کہا، تم میری توہین کر دیتے تو میں تمہیں بخش دیتا۔ اپنے رسول کی توہین کو میں کس طرح برداشت کر سکتا ہوں؟ تم اپنے رسول کو مانو، ہم اپنے نبی کو مانتے ہیں۔ مجاع نے کہا، اصل بات بھی یہ ہے کہ مسلمہ رسالت میں محمد کے برابر کے حصے دار ہیں۔ ہم سب کا عقیدہ یہی ہے۔ سواروں نے کہا،
ایک نبی تم میں سے ہے، ایک ہم میں سے ہے۔ خالد نے تلوار کھینچی اور ایک ہی وار میں ایک سوار کا سر اڑا دیا اور حکم دیا کہ سب کو قتل کر ڈالو۔ خالد کے آدمی آگے بڑھے اور مجاع کو پکڑ کر اس کا سر کاٹنے کے لیے جھکا دیا۔ اسے قتل کرنے والوں نے تلوار ہوا میں بلند کی ہوئی تھی۔ ہاتھ روک لو! قیدی سواروں میں سے ایک، جس کا نام ساریہ بن عامر تھا، چلایا، اس آدمی کو زندہ رہنے دو، یہ تمہارے کام آ سکتا ہے۔ تب انکشاف ہوا کہ مجاع بنو حنیفہ کے سرداروں میں سے ہے، لیکن یہ پھر بھی نہ بتایا کہ یہ سالار بھی ہے۔ خالد دور اندیش تھے، کسی قبیلے کا سردار بڑا قیمتی یرغمال ہوتا ہے، اسے کسی موقع پر استعمال کیا جا سکتا تھا۔ خالد مجاع کے پاؤں میں بیڑیاں ڈلوا کر اسے اپنے خیمے میں لے گئے اور اپنی بیوی لیلا کے حوالے کر دیا، باقی سب کو قتل کر دیا گیا۔